एक बड़ा सा बंद ट्रक बाहर मौजूद था। गालिबन उस पर किसी कंपनी का मोनोग्राम बना हुआ था जिसके अल्फाज मेरी समझ में नहीं आ सके चूंकि वो मकामी जबान में थे। ट्रक का अकबी हिस्सा इंतहाई आरामदेह था। उसे ट्रक की बजाय ट्रेलर कहना ज्यादा मुनासिब था। हम आरामदेह सीटों पर बैठ गए। अगले हिस्से में कौन कौन था उसके बारे में कुछ अंदाजा नहीं हो सका, लेकिन पीछे हसन पाशा, मैं, क्रिस्टोफ फ्लोमर और कैलिस मौजूद थे। हमारे अलावा और किसी शख्स को पिछले हिस्से में आने की जुर्रत नहीं हुई। सफर जारी रहा और तकरीबन 15 मिनट के बाद दफतन क्रिस्टोफ फ्लोमर अपनी जगह से उठ खड़ी हुई। उसने ट्रक के दरमियानी हिस्से को बजाते हुए ड्राइविंग करने वाले से कुछ कहा और ट्रक की रफ्तार सुस्त होने लगी। चंद लम्हात के बाद वो रुक गया। क्रिस्टोफ फ्लोमर ने कैलिस से कहा, प्लीज कैलिस, जाओ तुम देखो। और कैलिस ट्रक के पिछले दरवाजे से बाहर निकल गई। वो न जाने क्या देखने के लिए आगे गई थी। हसन पाशा भी बाहर झांकने की कोशिश करने लगा। चंद ही लम्हों के बाद दफतन एक हौलनाक चीख उभरी, फिर दूसरी और तीसरी चीख भी फजा में बुलंद हुई और हसन पाशा घबरा कर उठ खड़ा हुआ। उसने ट्रक के अकबी हिस्से में जाने की कोशिश की। क्या है, क्या हो गया? लेकिन क्रिस्टोफ फ्लोमर ने उसका कॉलर पीछे से पकड़कर उसे पूरी कुव्वत से ट्रक के दरमियानी पार्टीशन से दे मारा। हसन पाशा इस तरह गिरा था कि उससे उठा न गया। क्रिस्टोफ फ्लोमर ने उसे छोड़ा नहीं बल्कि अपना घुटना उसके सीने पर टिका कर बैठ गई। न जाने कहां से उसने एक चाकू निकाल लिया था। वो चाकू उसने हसन पाशा के नरखरे पर रखते हुए कहा, फाइल निकालो। वो बोला, वो मैं क्रिस्टा गुर्राई, मैं कहती हूँ फाइल निकालो। मैं इस सूरत हाल को समझ ही नहीं पाया था। चुनाचे साकित जामिद बैठा क्रिस्टोफ फ्लोमर की कार्रवाई देख रहा था। हसन पाशा ने घिघियाए हुए अंदाज में कहा, वो मेरे पास कहाँ है वो तो। क्रिस्टा बोली, एक लम्हे के अंदर अगर तुमने उसके बारे में न बताया तो मैं ये चाकू तुम्हारी गर्दन पर फेर दूंगी। उसने कहा, फाइल मेरे लिबास में मौजूद है, कमीज के नीचे। क्रिस्टोफ फ्लोमर ने बेदर्दी से हसन पाशा का गला काट दिया। वो इतना जबरदस्त वार था कि हसन पाशा का नरखरा बुरी तरह कट गया था। मैं बौखलाए हुए अंदाज में उठ खड़ा हुआ तो क्रिस्टोफ फ्लोमर ने कहा, नहीं अली, प्लीज तुम कुछ करने की कोशिश मत करना, तुम दुश्मनों में नहीं हो। उसके इन अल्फाज और इस लहजे पर मैं चौंक कर रुक गया। क्रिस्टोफ फ्लोमर ने फुर्ती से हसन पाशा के गिरेबान के बटन खोले और फिर वो फाइल उसके गिरेबान से बाहर निकाल ली जिसे ऑलिव हार्वर्ड ले उड़ा था। उसने फाइल की वरक गर्दानी की और मुतमईन अंदाज में उसे मेरी तरफ बढ़ाते हुए बोली, अली, तुम्हारी फाइल तुम्हारे पास पहुंच गई। मैं शिश्तर रह गया था, कोई बात समझ में नहीं आ रही थी। तब क्रिस्टोफ फ्लोमर ने अपनी नाक पर लगा हुआ टेप उखाड़ दिया, माथे की पट्टी खोल कर फेंक दी, गर्दन के पास कुछ टटोल कर एक मास्क अपने चेहरे से उतार दी और दूसरे ही लम्हे हैरत से मेरा मुंह खुल गया। मैं हवन्नकों की तरह उसकी शक्ल देख रहा था। तारीना, वो तारीना हार्डो थी जो क्रिस्टोफ फ्लोमर के मेकअप में थी। तारीना हार्डो दिलावेज अंदाज में मुस्कुराए जा रही थी। आंखों की चमक से अंदाजा होता था कि मेरी कैफियत से महजूज हो रही है। उसने मोहब्बत आमेज लहजे में पूछा, इतने परेशान क्यों हो अली? मैंने कहा, परेशान? अब तो मैं इस बात पर हैरान हूं कि मैं बेहोश क्यों नहीं हो गया। वो बोली, तुम जैसे मजबूत आसाब के लोग कभी बेहोश नहीं होते। मैंने गहरी सांस लेकर कहा, इतने वसूख से न कहो ये बात, इस वक्त भी मैं कम से कम नीम बेहोश तो हूं ही। तारीना बदस्तूर मुस्कुराती रही, फिर बोली, मैं जानती हूँ तुम शराब नहीं पीते, अलबत्ता तुम्हें इस वक्त कॉफी की शिद्दत से जरूरत है। बस कुछ देर की बात है, फिर तुम्हें बहुत उम्दा कॉफी पिलाऊंगी। उस वक्त किसी कार की हेडलाइट्स नजर आईं। मैं चौकन्ना हो गया। तारीना ने जल्दी से कहा, कोई फिक्र न करो, ये भी मेरे ही साथी हैं। इतनी देर में हरे रंग की वो लिमोजीन करीब आकर रुक गई थी। तारीना ने मुझे इशारा किया और दरवाजा खोलकर अकबी नशिस्त पर बैठ गई। गठे हुए मजबूत बदन के ड्राइवर ने गाड़ी रिवर्स की। मैं सूरत हाल को पूरी तरह समझने की कोशिश कर रहा था, लेकिन जहन को उलझनों के सिवा कुछ मयस्सर नहीं आ रहा था। कुछ तवक्कुफ के बाद मैंने पूछा, और वो लड़की कैलिस, क्या वो भी नकली है? तारीना ने कहा, नहीं, तुम्हारा ताज़ा तरीन शिकार असली ही है। ये कहकर वो खिलखिलाकर हंसती। मैंने कहा, ताज़ा तरीन शिकार से क्या मतलब है तुम्हारा? वो एकदम संजीदा हो गई, बोली, औरत नाकिसुल अक्ल होती है ना अली। मैंने कहा, मेरा वास्ता ऐसी औरतों से पड़ चुका है कि मैं इस बात से इत्तेफाक नहीं कर सकता। वो बोली, अच्छा ये बताओ, तुमने कभी कोई गंजी औरत देखी है? उसके लहजे में चैलेंज था। मैंने कहा, प्लीज तारीना, मैं पहले ही बहुत उलझा हुआ हूँ, मुझसे मुअम्मों में बातें मत करो। वो बोली, मेरा मतलब है, लोग सोचते हैं, दिमाग खपाते हैं तो उनके सर बालों से महरूम हो जाते हैं, लेकिन कोई औरत कभी गंजी नहीं हुई और ना ही कोई औरत दुनिया के मुफक्किरीन में शामिल हुई। उसने अजीब तौजीह पेश की थी। मुझे हंसी आ गई। मैंने उसे याद दिलाया, बात कैलिस से शुरू हुई थी। तुमने उसे मेरा ताज़ा तरीन शिकार करार दिया था
اور پھر عورت کے ناقص العقل ہونے کا تذکرہ چھیڑ دیا۔ تم سیدھی طرح بات نہیں کرو گی تو میں عورت کو ناقص العقل کی بجائے فاطر العقل قرار دے بیٹھوں گا۔ اس نے طویل سانس لے کر کہا، بات سیدھی سی ہے، کیلس تمہیں چاہنے لگی ہے، اس نے صرف تمہاری خاطر میری بھرپور مدد کی ہے، ورنہ یہ سب کچھ اتنی آسانی سے نہ ہو پاتا۔ اب لیموزین ایک نیم تاریک عمارت کے احاطے میں داخل ہو گئی تھی۔ تارینہ مجھے ساتھ لے کر ایک ہال نما کمرے میں داخل ہو گئی جہاں آرام دہ نشستیں پڑی ہوئی تھیں۔ ہم دونوں وہاں بیٹھ گئے۔ میں سوالیہ نگاہوں سے اسے دیکھتا رہا۔ تارینہ نے آہستہ سے کہا، کیلس نے تمہارے سلسلے میں مجھ سے رابطہ قائم کیا تھا، اسی نے میری مدد کی تھی۔ اب شاید وہ تم سے کبھی نہ ملے، لیکن وہ میرے سامنے تمہاری چاہت کا اعتراف کر چکی ہے۔ ایسی چاہت کو کیا کہو گے جس میں آدمی جان کی بازی لگا دے لیکن جواب میں اسے ایک مسکراہٹ کی آس بھی نہ ہو۔ میں سناٹے کے سے عالم میں اسے دیکھتا رہا۔ میری سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا۔ بالآخر میں نے کہا، یہ تو حماقت ہے۔ تارینہ نے عجیب سے لہجے میں کہا، اسی لیے تو عورت ناقص العقل کہلاتی ہے۔ پھر اس نے ملازم کو طلب کر کے اسے کافی کا حکم دیا اور تھکے تھکے انداز میں آنکھیں موند لیں۔ میں خاموشی سے اسے دیکھتا رہا۔ کافی آتے ہی اس نے آنکھیں کھول دیں اور سنبھل کر بیٹھ گئی۔ بولی، سوری علی، کچھ تھک سی گئی ہوں میں۔ کبھی کبھی کوئی احساس پورے وجود کو شل کر کے رکھ دیتا ہے۔ میں نے کہا، اور تمہیں اندازہ ہے کہ میں کتنا الجھا ہوا ہوں؟ بولی، ہاں میں جانتی ہوں، تم بہت کچھ پوچھنے کے لیے بے چین ہو رہے ہو۔ میں نے کہا، تو پھر کیا ارادہ ہے؟ بولی، میں تمہارے ہر سوال کا جواب دوں گی۔ میں نے کہا، حسن پاشا کے ہاں تم سے مختصر ملاقات ہوئی تھی لیکن کچھ پوچھنے کا موقع نہیں ملا۔ میں وہاں سے بہت ساری الجھنیں لے کر رخصت ہوا تھا۔ سب سے پہلے تو میں تمہاری یہاں آمد کے بارے میں جاننا چاہتا ہوں۔ میرے لیے یہ بات انتہائی تعجب خیز ہے کہ تم نے مسٹر آئنشلائر کے کیس کے سلسلے میں ریڈ پینتھرز سے رجوع کیا۔ یہ بتاؤ، کیا تمہیں معلوم ہو گیا تھا کہ میں ریڈ پینتھرز سے وابستہ ہو گیا ہوں؟ وہ بولی، نہیں علی، ہرگز نہیں۔ میں تو تمہیں دیکھ کر ششدر رہ گئی تھی۔ تم سے وہاں ملاقات تو میرے وہم و گمان میں بھی نہیں تھی۔ میں نے کہا، تو اتنا اہم مسئلہ ریڈ پینتھرز کے سامنے لانا، کیا مسٹر شلائر ریڈ پینتھرز پر اتنا اعتماد کرتے ہیں؟ وہ بولی، یہ تو تم خود بھی دیکھ چکے ہو کہ سائیکا مائلر انتہائی ذہین لڑکی ہے۔ میں نے کہا، لیکن تارینہ، مسٹر آئنشلائر اس سلسلے میں تمہاری مدد بھی تو لے سکتے تھے۔ وہ بولی، نہیں علی، ایسا نہیں ہے۔ یہ خالص سرکاری معاملہ نہیں تھا بلکہ ایک طرح سے اس کی نوعیت ذاتی تھی، اس لیے میں سرکاری طور پر اس میں ملوث نہیں ہو سکتی تھی۔ البتہ میں نے ذاتی طور پر اتنا ضرور کیا کہ میں اس سلسلے میں مسٹر شلائر اور سائیکا کے درمیان رابطے کا ذریعہ بن گئی۔ میں نے کہا، چلو یہ سب کچھ تو سمجھ میں آ گیا، اب یہ بتاؤ کہ اس وقت تمہاری یہاں موجودگی کیا معنی رکھتی ہے؟ تارینہ کے ہونٹوں پر پھیکی سی مسکراہٹ نظر آئی، اس کے انداز میں ہچکچاہٹ تھی۔ اس نے دھیمے لہجے میں کہا، میں صرف تمہارے لیے یہاں آئی تھی۔ میں حیران رہ گیا، کیا؟ کیونکہ اس کا جواب میری توقع کے برعکس تھا، بلکہ میں تو اس جواب کا تصور بھی نہیں کر سکتا تھا۔ وہ بولی، سنو علی، اس میں حیرت کی کوئی بات نہیں۔ اس کا لہجہ عجیب سا تھا۔ بولی، حائل جوشیو کیس کے بعد تمہاری وقت اور عزت میری نظر میں بڑھ گئی تھی۔ ہم لوگ تمہارے مقروض تھے۔ اس پر مزید ستم یہ کہ تمہارے لیے کچھ بھی نہیں کر پا رہے تھے۔ یقین کرو، مسٹر شلائر نے تہذیب ملکم ایکس کے سلسلے میں بھی تمہاری ہم نوائی کی تھی اور بھرپور کوشش کی تھی صورتحال کو سنبھالنے کی، لیکن اس کا نتیجہ ان کے حق میں اچھا نہیں نکلا۔ گرین پول والے براہ راست ان کی طرف متوجہ ہو گئے۔ ان کی بیوی اور بچے کا اغوا اسی سلسلے کی ایک کڑی تھا۔ اس طرح گرین پول کو دوہرا فائدہ حاصل ہوا۔ وہ خاموش ہو گئی، اس کی آنکھیں سوچ میں ڈوبی ہوئی تھیں۔ میں چند لمحے اس کے دوبارہ بولنے کا انتظار کرتا رہا، پھر میں نے کہا، تمہاری بات ادھوری ہے۔ بولی، ہاں، پھر سائیکا مائلر کے ہاں تم سے ملاقات ہوئی؟ اس نے مجھے بغور دیکھتے ہوئے کہا، مجھے پتا چلا کہ تم ریڈ پینتھرز کا ساتھ دے رہے ہو اور اس کیس پر بھی تم ہی کام کرو گے، تو میں نے اپنے ملک سے رابطہ قائم کیا اور اپنے لیے طویل رخصت منظور کروا لی۔ پھر میں خفیہ طور پر استنبول آ گئی، جہاں میری آمد غیر سرکاری ہے۔ یوں سمجھ لو کہ میرے دل میں صرف ایک ہی جذبہ تھا، قدم قدم تمہارے ساتھ چلنے کا۔ میں چاہتی تھی کہ تمہیں کوئی نقصان نہ پہنچے۔ چند لمحے پھر خاموشی رہی۔ میں نے پوچھا، پھر کیا ہوا تارینہ؟ بولی، میں ان لوگوں کی طاق میں لگ گئی جو تمہارے خلاف کام کر رہے تھے۔ میں جانتی تھی کہ حسن پاشا آلیو ہارورڈ کا آدمی ہے، وہ CIA کا رکن ہے اور مقامی CIA کا سربراہ ہے۔ میں نے اسے رابطہ قائم کیا اور اس تک پہنچنے میں کامیاب ہو گئی۔ اس وقت تک گرین پول کا کوئی آدمی میری نظر میں نہیں آیا تھا۔ میں ٹریکوش بات میں حسن پاشا کے مہمان کی حیثیت سے مقیم ہو گئی۔ یہ محض اتفاق ہے کہ وہاں فوری طور پر مجھے تمہاری مدد کرنے کا موقع مل گیا۔ میں نے حسن پاشا پر قابو پانے کے سلسلے میں اپنی ان صلاحیتوں کو بھی استعمال کیا جن کا اعتراف کبھی کبھی تم بھی کرتے رہے ہو۔ میں نے کہا، تمہارا اشارہ اپنی ذہنی قوتوں کی طرف ہے۔ بولی، ہاں، یوں سمجھ لو کہ وہ میرے ٹرانس میں آ گیا۔ مجھے گوئٹے ہل کے وہ واقعات یاد آ گئے
جب تارینہ ہارڈو سے میری پہلی ملاقات ہوئی تھی میں یہ بات جانتا تھا کہ تارینہ ہارڈو غیر معمولی ذہنی قوتوں کی مالک ہے۔ کسی عام آدمی کو مسحور کر لینا اس کے لیے کوئی بڑی بات نہیں تھی، لیکن حسن پاشا CIA کا مقامی چیف تھا اور اسے عام آدمی نہیں کہا جا سکتا تھا۔ اس کے باوجود مجھے اس بات پر یقین کرنے میں کوئی تامل محسوس نہیں ہوا کہ وہ بھی تارینہ کے سحر سے نہیں بچ سکا ہوگا۔ میں نے مسکراتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے تارینہ، آگے چلو۔ وہ بولی، حسن پاشا کے ذریعے گرین پول کے کچھ افراد میری نظر میں آئے۔ ان میں کرسٹا فلومر پہلی شخصیت تھی۔ پھر یہ جان کر مجھے شدید حیرت ہوئی کہ کرسٹا مقامی گرین پول کی ون ہے اور فائل کے سلسلے میں وہی کام کر رہی ہے۔ چنانچہ میں نے اس کے گرد اپنا جال پھیلانا شروع کر دیا اور علی اس کے بعد آہستہ آہستہ صورتحال پوری طرح سمجھ میں آتی چلی گئی۔ اولیو ہاورڈ نے اپنے ایک نمائندے کو کرسٹا کے ساتھ لگایا ہوا تھا۔ میرا اشارہ اس شخص کی طرف ہے جو فائل لے کر فرار ہوا۔ اس کا مسلسل حسن پاشا سے رابطہ رہا تھا۔ میں نے کہا، تو وہ اولیو ہاورڈ نہیں تھا؟ تارینہ بولی، ہرگز نہیں۔ یہ تم سے کس نے کہہ دیا کہ وہ خود اولیو ہاورڈ تھا؟ میں نے کہا، کسی نے نہیں، یہ میرا اپنا اندازہ تھا۔ وہ بولی، خیر تو اس نے تمہیں پہچان لیا، تمہاری ہی وجہ سے اسے ایک اچھا موقع مل گیا اور وہ فائل لے اڑا۔ پھر اس نے وہ فائل حسن پاشا کو پہنچا دی اور اسے کچھ ہدایات دینے کے بعد خود کہیں غائب ہو گیا۔ میرا اندازہ ہے کہ اس نے فائل پہنچاتے ہی اولیو ہاورڈ کو مطلع کیا ہوگا۔ ممکن ہے وہ خود اولیو ہاورڈ کے پاس چلا گیا ہو۔ میں اپنے لہجے کی حیرت نہ چھپا سکا، کہا، چلا گیا ہو؟ مجھے کچھ ایسے شواہد ملے تھے جن کے تحت میرا خیال تھا کہ اولیو ہاورڈ خود استنبول میں موجود ہے۔ تارینہ بولی، یہ ناممکن بھی نہیں ہے، لیکن اگر وہ یہاں موجود ہے تو محض بساط پر مہرے آگے بڑھا رہا ہے، خود عملی طور پر مصروف کار نہیں ہے۔ میں نے کہا، اس سے تمہارا سامنا نہیں ہوا؟ بولی، نہیں، ویسے بھی اس وقت میرا مقصد کچھ اور تھا، مجھے اولیو ہاورڈ کی ذات سے کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ میں نے کہا، صحیح، خیر آگے بڑھو۔ بولی، جیسے ہی مجھے حسن پاشا سے کام کی معلومات حاصل ہوئیں میں بہت تیزی سے حرکت میں آ گئی۔ میں نے کرسٹا فلومر کا روپ دھارا اور انتہائی چالاکی سے اس کی جگہ لے لی۔ پھر میں نے اولیو ہاورڈ کے اس نمائندے کو ٹھکانے لگا دیا جو کرسٹا کے پاس سے فائل لے اڑا تھا۔ میں نے کہا، ٹھکانے لگا دیا؟ بولی، ہاں علی، یہ بہت ضروری تھا، ورنہ بہت سے کام بگڑ جاتے۔ کرسٹا فلومر کی طرح اسے بھی راستے سے ہٹانا بہت ضروری تھا۔ میں تحسین آمیز نگاہوں سے اسے دیکھتا رہا۔ وہ دو خطرناک افراد کے قتل کا تذکرہ اتنے سرسری انداز میں کر رہی تھی جیسے اس نے پینسل سے لکھی ہوئی کوئی عبارت غلط جان کر ربر کی مدد سے مٹا دی ہو۔ وہ بہت سے معاملات میں ہلکی پڑی تھی لیکن اس کی شخصیت اپنی جگہ مسلم تھی۔ میں جانتا تھا کہ وہ بہت اعلیٰ پیمانے پر کام کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ بالآخر میں نے پوچھا، پھر کیا ہوا؟ بولی، ہونا کیا تھا؟ میں نے علی یار خان کے سلسلے میں سودے بازی شروع کر دی اور حسن پاشا اس جال سے نہ بچ سکا۔ اسے یہ علم ہو چکا تھا کہ علی یار خان اولیو ہاورڈ کو مطلوب ہے۔ اس نے سودے بازی پر آمادگی ظاہر کر دی۔ اس کے بعد سودا تو بہرحال تمہارے سامنے ہی ہوا۔ میں نے کہا، ایک بات اب بھی مجھے الجھن میں ڈالتی ہے۔ اس نے مجھے مستفسرانہ نگاہوں سے دیکھتے ہوئے کہا، وہ کیا؟ میں نے کہا، اگر یہ سب کچھ تمہیں یوں ہی کرنا تھا تو مسٹر آئن شلائر کے سلسلے میں ریڈ پینتھرز کو ملوث کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ تم خفیہ طور پر خود وہ کام نمٹا سکتی تھی۔ آخر اب بھی تو تم نے ہی اس کام کو نمٹایا ہے۔ اس نے ٹھنڈی سانس لے کر کہا، تم نہیں سمجھ سکتے علی، میری یہ سرگرمی کسی جذبے کی مرہون منت ہے اور جذبے ارادوں سے بیدار نہیں ہوتے۔ میں نے کہا، میں واقعی کچھ نہیں سمجھا۔ وہ بولی، تم یقین کرو نہ کرو، ہم تم سے بے حد شرمندہ تھے۔ اس کی نظریں جھک گئیں۔ بولی، تم نے ہمارے لیے بے لوث خدمات انجام دیں، تم نے معاوضہ تک قبول نہ کیا اور جو کچھ تمہیں مل رہا تھا وہ تم نے فلسطینیوں کی نظر کر دیا۔ یہ تمہاری سربلندی اور عظمت تھی۔ یہ سچ ہے کہ حالات کی وجہ سے کچھ دن کے لیے تمہاری پوزیشن مشکوک ہو گئی، اس کے باوجود کچھ نگاہیں ایسی تھیں جن میں تم اس کے باوجود سربلند رہے۔ ہم درپردہ تمہارے لیے سب کچھ کرنے کو تیار تھے لیکن ہمارے راستے مسدود ہو چکے تھے۔ یوں تمہارے لیے کچھ کرنے کی تڑپ اور بڑھ گئی۔ اسی تڑپ نے مجھ سے یہ کام کروایا ہے۔ مجھے تمہاری خدمت کا یہ پہلا ہی موقع تو ملا تھا۔ میں چند لمحے کے لیے گنگ سا رہ گیا۔ اس کے لہجے کی صداقت نے میرے دل کو چھو لیا تھا۔ میں نے کہا، تارینہ، میں تمہارا شکر گزار ہوں۔ بولی، کیسی باتیں کر رہے ہو علی؟ اس کے لہجے میں شکایت تھی۔ بولی، کام تو یہ بھی ہمارا تھا، مجھے یقین ہے کہ میری مدد کے بغیر بھی تم کامیاب ہو جاتے۔ میں تمہیں جانتی ہوں اور جہاں تک شکر گزاری کا تعلق ہے تو ہم اب بھی تمہارے مقروض ہیں۔ کاش ہم تمہارے احسانات کا صلہ دے سکیں۔ میں نے کہا، خیر چھوڑو ان باتوں کو۔ میں خود کو بہت عجیب سا محسوس کرنے لگا تھا۔ چنانچہ میں نے گفتگو کا رخ تبدیل کر دیا۔ میں نے کہا، اب صورتحال یہ ہے کہ مسز شلائر اور ان کا بچہ دونوں محفوظ ہیں۔ میں نے انہیں سفارت خانے پہنچا دیا تھا۔ وہ بولی، مجھے اطلاع مل چکی ہے، وہ دونوں وطن پہنچ گئے ہیں۔ میں نے کہا، گویا اب مجھے یہاں سے نکل لینا چاہیے، اور ہاں،
तुमने फाइल मुझे क्यों दे दी? तुम इसे मिस्टर श्लायर तक पहुंचा सकती हो। तारीना ने संजीदगी से कहा, नहीं अली, ये बात खिलाफे उसूल है। फाइल के सिलसिले में हमारी बात साइका माइलर से हुई थी। तुम ये फाइल साइका तक पहुंचाओगे और साइका मिस्टर श्लायर तक। मिसेस श्लायर ने मिस्टर श्लायर को ये बात बता दी होगी कि रेड पैंथर्स के एक आदमी ने उनकी मदद की है। उसूलन ये केस रेड पैंथर्स का है और इसका क्रेडिट भी उनको मिलना चाहिए ताकि उनके एतमाद में इजाफा हो। और हाँ अली, मेरी इल्तिजा है कि इस फाइल के सिलसिले में मेरा नाम कहीं न आने पाए। मैं दिल ही दिल में उसकी बेगर्जी, खुलूस और माकूलियत को सराहने के सिवा क्या कर सकता था। तारीना ने मजीद कहा, मैंने तुम्हारी वापसी का बंदोबस्त भी कर दिया है। ऑलिव हार्वर्ड को जल्द ही हसन पाशा की मौत का इल्म हो जाएगा और फिर वो खुद हरकत में आएगा। वो तुम्हारी तलाश में इस्तांबुल का चप्पा चप्पा छान मारेगा। तुम्हें उसके हरकत में आने से पहले ही यहाँ से निकल लेना चाहिए। मैंने कहा, सिर्फ मुझे? मैंने पूछा, और तुम? बोली, मैं तुम्हारे साथ नहीं जा सकूंगी अली, लेकिन तुम चाहो तो चंद रोज के बाद मेरे मुल्क में मुझसे राब्ता कायम कर सकते हो। मैंने कहा, शुक्रिया तारीना। तो अब? बोली, तुम्हारी वापसी के इंतजामात मुकम्मल हैं। मैंने अपना प्रोग्राम इस तरह सेट किया था कि तुम्हें दिक्कत ना हो। मैंने उसे तशक्कुर आमेज निगाहों से देखते हुए कहा, कमाल है तारीना, तुम कुछ देर पहले कर्ज की बात कर रही थी। मेरा ख्याल है कि तुमने तमाम कर्ज बमासूद चुका दिया है। तारीना के होंठों पर बड़ी दिलावेज मुस्कुराहट नजर आई। इस मुस्कुराहट का अक्स उसकी आंखों में भी था। वो रात उसी इमारत की एक ख्वाबगाह में गुजरी। सोने से पहले बड़ी देर तक मैं तारीना हार्डो के बारे में सोचता रहा। मेरे सिलसिले में तारीना का रवैया भी आम लड़कियों से मुख्तलिफ नहीं था। हालांकि वो एक गैर मामूली लड़की थी। बिलाशुबा उसने मेरे लिए अपनी जान की बाजी लगा दी। आइन श्लायर के सिलसिले में वो खुद काम करने की हिम्मत नहीं कर सकी थी, लेकिन मेरे लिए कुछ करने के जज्बे ने उससे बहुत बड़ा काम करवा दिया था। दूसरी तरफ इसमें भी कोई शुबा नहीं था कि अगर वो बर वक्त मुदाखलत न करती तो फाइल मेरे हाथ से यकीनी तौर पर निकल गई होती। गोया मैं अपने मकसद में नाकाम हो गया होता। इस कामयाबी का सेहरा तारीना ही के सर था और मैं उसका शुक्रगुजार होने के सिवा कुछ भी नहीं कर सकता था। फिर तारीना के मुताल्लिक सोचते सोचते अचानक मुझे तहसीब मेलकम एक्स याद आ गई। उसका मामला जूं का तूं था। वो जिस कदर अचानक मेरी जिंदगी में दाखिल हुई थी, इसी तरह मेरी जिंदगी से निकल भी गई थी। सच तो ये है कि मैं उस पर सब्र कर बैठा था, लेकिन उसके साथ ही बहुत से लतीफ जज्बों से महरूम हो गया था। वो जज्बे जिनसे जिंदगी का जमालियाती रुख इबारत होता है, मेरे सीने की गहराई में कहीं जा सोए थे। मुझे ये तस्लीम कर लेना पड़ा था कि मेरे रास्ते में कोई चमनजार नहीं है। मुझे पुरखार राहगुजारों ही पर चलना है। बस तमानियत की यही एक बात थी कि उन रास्तों का इंतखाब मैंने खुद ही किया था। उसके साथ ही मुझे मुस्तकबिल का ख्याल आ गया। वो बहुत मोहूम सा ख्याल था। उस राह गुजर पर बहुत तारीकी थी और मैं चंद कदम से आगे नहीं देख सकता था। फिलहाल तो सिर्फ इतना था कि फाइल साइका माइलर के हवाले करना थी। उसके बाद ये सोचना मुनासिब होता कि अब किस समत कदम उठाया जाए। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर करना मत भूलिए। कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर लीजिए।